अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तानी टीवी ड्रामों के ऊपर। ये बातचीत दो हिस्सों पे मुश्तमिल है और पहला हिस्सा जो है पुराने टीवी ड्रामों के ऊपर होगा और दूसरा हिस्सा नए टीवी ड्रामा के ऊपर मुश्तमिल होगा। तो आज मैडम अतिया हमारे साथ दोबारा मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम, कैसी हैं आप? ठीक हैं? तो नाज़रीन शुरू करते हैं। मैडम ये बताएं कि आपकी याद में जो पुराने टीवी ड्रामे हैं उनके कोई नाम हैं तो बताएं। मंशूर साहब, मैं सबसे पहले आपको ये बताऊंगी कि हमारी जनरेशन जो है ना, दैट्स अ वेरी लकी जनरेशन, बिकॉज़ हम लोगों ने बहुत कुछ देखा है। हम लोगों के ज़माने में सेल फ़ोन नहीं होता था, यूट्यूब नहीं होता था, और वही 8 बजे का टाइम होता था जिस पे कि ड्रामा लगता था और हम लोग बैठ के फैमिली के साथ उसको देखा करते थे। और उसके बाद फिर टाइम चेंज हुआ, फिर उसके बाद सेल फोन्स आ गए, लोग अपने अपने कामों में ज़्यादा बिज़ी हो गए, लाइफ चेंज हो गई। बहुत कुछ मीडिया ने हमको दिया, पॉजिटिव मैं कहूँगी ज़्यादा दिया। और ये सारी चीज़ें हुई। तो पुराने ड्रामों की जब हम बात करते हैं तो आपको याद होगा कि वारिस एक ड्रामा होता था, जबकि जिसके बारे में कहा जाता था कि सड़कें खाली हो जाती हैं जब ये ड्रामा 8 बजे लगता है। और उसमें क्या था, उसमें एक क्लैन दिखाया था कि जो कि प्रॉपर्टी की खातिर और इन चीज़ों की खातिर बहुत उनके लड़ाई झगड़े थे और बहुत सारी चीज़ें थी। वो उस वक्त का ट्रेंड था हमारा, फ्यूडल काइंड ऑफ ट्रेंड जिसको कह लें, वो था। उसके बाद फिर बड़े अच्छे ड्रामे, अनकही, तन्हाइयाँ और धूप किनारे, और ये सारे ड्रामे जो थे वो मैं आपको कहूँगी कि आराम से फैमिली के साथ बैठ के देखने। अच्छा, इसमें एक और चीज़ बड़ी पॉजिटिव होती थी कि एक कैरेक्टर जो कि आपको हंसा देता है। बीच में एक कैरेक्टर ऐसा होता था ड्रामे के कि जो आपको लाइट मूड में कर दे। तो आप जब थके हारे आते हैं और शाम को बैठते हैं अपनी फैमिली के साथ, तो आपके साथ कोई अच्छा ड्रामा लग जाता है तो आप फैमिली के साथ देखते हैं। दैट इज़ एन एंजॉयबल टाइम, रिलैक्सेशन का टाइम। आजकल मैडम मैं भी एक ड्रामा जैसे देख रहा हूँ, आंगन टेढ़ा, तो बड़ा वो यूट्यूब पे मुझे बड़ा मैं एंजॉय कर रहा हूँ उस ड्रामा को। लेकिन मैं उस टाइम ये भी होता था कि जैसे कहीं किसी घर में टीवी नहीं भी होता था, ठीक है, तो जिस घर में टीवी होता था तो मोहल्ले के सारे बच्चे आके उस घर में बैठ जाते थे और वो 8 बजे का ड्रामा लगता था। वेरी अमेजिंग, बहुत जबरदस्त। बच्चे सारे जब ड्रामा 9 बजे ख़त्म होता था वहाँ से निकलते हुए शोर मचाते हुए अपने अपने घरों की तरफ जाते थे। एक बड़ा इंटरेस्टिंग इन्वायरमेंट था वो इन्वायरमेंट। वी मिस दैट। हम उस चीज़ को मिस करते हैं क्योंकि अब तो बच्चों ने वो कानों में हेडफोन्स लगा लिए हैं, पता नहीं वो सारा दिन क्या देखते हैं, और लाइक यू डोंट हैव अ ट्रैक ऑफ देम कि वो क्या चीज़ वॉच कर रहे हैं। तो ये एक हमारे लिए चैलेंजिंग बहुत ज़्यादा हो गया है। सिंपल लाइफ थी, अच्छी लाइफ थी, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह हमने देखी, और अब हम ट्रेंड्स चेंज होते हुए भी देख रहे हैं। सो वी आर लिटरली मेकिंग हिस्ट्री, हम हिस्ट्री बना रहे हैं। अच्छा मैडम, जो हम पुराने ड्रामों की बात करें उसमें ऐसी क्या ख़ास बात होती थी? सर, एक तो मैंने आपको बताया कि वो एक एलिमेंट कैरेक्टर होता था जो कि आपको हंसा देता था। उसके बाद फिर सोशल इश्यूज, फैमिली के इशू, वेरी लाइट काइंड ऑफ छोटे छोटे से इश्यूज होते थे। जैसे एक ड्रामा था जिसमें 2 बहनें कुछ प्रॉपर्टी इनहेरिट करती हैं और फिर उसके बाद वो फिर किस तरह अपना सरवाइव करती हैं लाइफ को। वो बड़ी जो बहन है वो छोटी बहन को कैसे प्रोटेक्ट करती है। हाँ जी, तो छोटी बहन को कैसे प्रोटेक्ट करती है, जॉब करने जाती है तो अपना वो जो सिंपल कपड़े पहनती है और हेड कवर अपना करती है। सोसाइटी में मूव करने के लिए वो थोड़ा सा अपना चेंज करती है अटायर, और इस तरह की चीज़ें। वल्गैरिटी नहीं थी, जैसे आपको याद है 50-50 उसमें देखे बुशरा अंसारी, मोइन अख्तर, बिल्कुल, इनके क्या अमेजिंग कैरेक्टर थे बहुत। और एक मतलब सोबरपन था। हाँ, हम वेट करते थे कि जी ये ड्रामा शुरू हो
اور یہ جیسے آپ نے 50-50 کا نام لیا، یہ آئے تو ہم ہنسیں، کچھ تھوڑا سا لائٹ موڈ میں جائیں. اور پھر یہ تھا کہ یہ والے جو ڈرامے تھے نا، ان کے ایپیسوڈز بہت لمبے نہیں ہوتے تھے. وہ گڈ وے میں ریپ اپ کرنا، 13 زیادہ سے زیادہ 13 یا 14 قسطیں ہوتی ہیں بالکل، اور گڈ وے میں اس کو ریپ اپ کر دیتے تھے، اور وہ امپیکٹ اچھا ہوتا تھا. ٹھیک ہے نا، شارٹ اینڈ سمپل اینڈ گڈ. سوپس نہیں تھے بالکل، ہم بہت لمبے لمبے جو چل رہے ہیں وہ نہیں تھے. اور اس کے بعد پھر آپ نے بھی نوٹ کیا ہوگا، ویری سمپل ڈائلاگس. صحیح. ٹھیک ہے نا، جو بچے بھی سمجھ جائیں. صحیح. اور جو بچے بھی انجوائے کریں. لینگویج بڑی سمپل. بڑی سمپل. ایک ڈرامہ تھا شہزوری جو تھا، اس میں سر وہ لڑکی جو تھی نا، وہ بڑی کوئی لائک اس زمانے کی ریبیلیس، تھوڑا سا سمجھ لیں کہ وہ ہر چیز کرنا چاہتی تھی، وہ جاب بھی کرنا چاہتی تھی. وہ کہتی تھی کہ نہیں بھائی، آپ جہاں سجیسٹ کریں گے میں کیوں وہاں شادی کروں. تو ٹرینڈز چینج ہو رہے تھے، ٹرینڈز تھوڑے تھوڑے بدل رہے تھے. ویمن ایمانسپیشن کہہ لیں، یا تھوڑا سا خواتین کو پروجیکٹ کرنے کا جو ایک ایلیمنٹ تھا وہ اس میں تھا. آپ کو یاد ہے وہ رات کو بھی ڈرامہ لگتا ہے، ڈرامہ 87، ڈرامہ 89، وہ رات گئے کہیں لگتا تھا، اور بڑے لوگ انتظار کرتے تھے اس کو. وہ محل میں کچھ پیریڈ کے بعد لگتا تھا. جی میرے خیال ہے 14 ڈیز کے بعد، فورتھ نائٹ کے بعد ایک ڈرامہ آیا کرتا تھا. ڈرامہ 86، ڈرامہ 89. ایگزیکٹلی. ہاں جی بالکل. وہ آپ کو یاد ہے تھوڑا سا ہاں اتنا تو نہیں، لیکن یس اس کے اندر میرا خیال ہے سب سے پہلے انہوں نے تھوڑے سے وہ لانگ پلیس تھے، اور سب سے پہلے انہوں نے سوشل ایشوز پہ بات شروع کی. جیسے میرڈ لائف جو ہے وہ اس میں کیا پرابلمز آ سکتی ہیں اور کیا مسائل ہوتے ہیں، اور اس کو کس طرح ڈیل کرنا چاہیے. مدرس کا ایلیمنٹ تھا کہ مدر کس طرح اپنے بچوں کو صحیح وہ دیتی ہیں، تربیت دیں. تو وہ یہ ساری چیزیں کافی اس کے اندر تھیں. ویری انٹرسٹنگ. میں کہوں گی کہ میڈیا نے بہت اچھا رول پلے کیا ہے ہمیشہ سے. اور پی ٹی وی کا پرٹیکولرلی کہہ رہی ہیں یا کہ جنرلی بات کر رہے ہیں؟ پی ٹی وی تو آف کورس ظاہر ہے کہ ہمارا اپنا چینل ہے ہر بات. اسی حوالے سے میرا جو آپ سے اگلا کوشچن ہے کہ کیا ان ڈراموں کی وجہ شاید محدود میڈیا یعنی پی ٹی وی تھا، یا کوئی اور وجہ تھی؟ ان کی شہرت محدود تو اس لیے ہو گئی کہ اب تو دیکھیں، اب نئے نئے ٹرینڈز آ رہے ہیں کہ ایون کہا جا رہا ہے کہ جی ہمارے جو نیو ڈراماز ہیں ان کو ٹرکش لینگویج میں ٹرانسلیٹ کیا جائے، ڈبنگ کی جائے. اس وقت ڈبنگ کا شاید اتنا ٹرینڈ نہیں تھا، لیکن میں کہوں گی کہ اگر یہ ہمارے پرانے ڈرامے یوٹیوب پہ اویلیبل ہیں، کوئی ہمارے اوپر مہربانی کر دے اور ان کو ٹرانسلیٹ کر دے، ان کی ڈبنگ کر دے، ان کے اندر وہ اس طرح سے ماڈرن ٹرینڈز کی جان ڈال دے، تو میرا خیال ہے کس طرح کی دوسری لینگویجز میں یا کہ دوسری لینگویجز میں بھی ہو جائے. آپ چاہتی ہیں کہ انٹرنیشنلی ان کو ان کی پروجیکشن ہو. اردو ڈرامے سندھی لینگویج میں کیے جائیں، یہ ہم لوکلی کر سکتے ہیں، بڑے آرام سے ہو سکتا ہے. آج کل تو بہت ٹیکنالوجی سافٹ ویئر آ گئے ہیں اور ڈبنگ ہو سکتی ہے. جی بالکل، یہ چیز بھی ہے. اچھا میڈم، وہ جو ہمارے پرانے ڈرامے تھے تو کیا ان کی ہمارے معاشرے پہ کوئی اچھے اثرات، کس طرح کے اثرات تھے اس وقت؟ عام سوسائٹی کی میں بات کر رہا ہوں، لوگوں پہ کیا امپیکٹس آتے تھے؟ منشور صاحب ایک پردہ تھا. اچھا ٹھیک ہے نا، بڑے نپے تلے ڈائلاگس کے ساتھ کوئی ایک بات کنوے کر دینا، مینرزم بہت زیادہ. ہمارے پرانے ڈراموں میں ایک اولڈ فگر ضرور ہوتا تھا، نانی کا یا دادی کا. ٹھیک ہے، صحیح بات. تو ان سے پیار لینا، ان کی کیئر کرنا، واپس گھر جا کے ان کو سلام کرنا، یہ سب ہمارے ڈراموں کے ساتھ بیٹھ کے بات چیت کرنا، بالکل یہ سب، ہاں یہ سب کہانیاں سننا، ہاں بالکل یہ سب ہمارے ڈراموں میں شامل تھا. کہ ایک اولڈر فگر ہے جس کے پاس آپ نے جانا ہے، جس کو ڈیو رسپیکٹ دینی ہے، اور جنہوں نے کوئی بات کر دی تو وہ ماننی ہے کیونکہ ان کا تجربہ ہے.
ان کی وہ اس طرح نہیں پہنچے آرام سے اس ایج کو. اب دیر از نو شارٹ کٹ ٹو ایکسپیرئنس. صحیح. ٹھیک ہے نا, ایکسپیرئنس تو آپ کو عمر کے بعد, ایج کے بعد ہی آئے گا. تو ان کی رسپیکٹ کرنا, یہ بڑے اچھے ایلیمنٹس تھے. اور وہ ایک دادی ہوتی تھیں, وہ چھڑی لے کے چلتی تھیں اور وہ اپنے پوتے کو, نواسی کو ڈانٹ بھی دیتی تھیں, مار بھی دیتی تھیں. وہ اٹ واز ان گڈ انوائرمنٹ. مطلب وہ آپ کو دیکھ کے بڑا اچھا فیل ہوتا تھا. آپ بچوں کے ساتھ اپنے ڈرامے دیکھ سکتے تھے. وہ ایشوز بہت کرٹیکل والے نہیں تھے جیسے کہ شاید آج کل ہیں. ہاں جی. تو آج کل گلیمر کی بات ہے, لیکن ہاں. لیٹر ہم اس پہ بات کریں گے جب ہم نئے ڈراموں کی بات کریں گے, تو اس کو بھی ہم تھوڑا سا ٹچ کریں گے. ٹچ اپون دیٹ. تو آج کی نشست کو ہم اسی پہ برخاست کرتے ہیں کہ ہم نے آج بات کی پرانے ٹی وی ڈراموں کی, پاکستانی ٹی وی ڈراموں کی, اور اگلا جو حصہ ہمارا ہوگا وہ ہم نئے ٹی وی ڈراموں, پاکستانی ٹی وی ڈراموں کے اوپر بات کریں گے. تو اسی کے ساتھ ناظرین میں چاہوں گا آپ کو کہ اللہ حافظ کہنا. تو اللہ حافظ. اللہ حافظ میڈم. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.